बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 6 जून साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। अमेरिका की जानब से ईरान के मुख्तलिफ आइसलैंड के ऊपर आज हमला हुआ। हमलों के बाद फिर जवाबी कार्रवाई करते हुए ईरान ने अमेरिका के जो फौजी अड्डे मौजूद हैं बारीन और कुवैत के अंदर, वहाँ पर मिसाइल अटैक किए और अमेरिका की कुछ जो बहरी जहाज़ हैं, बहरी बेड़े हैं, उनके ऊपर भी वार्निंग शॉट्स की गई, उनके ऊपर भी मिसाइल दागे गए। अब बड़े लेवल पर आप जानते हैं कि जून के महीने के अंदर आज 6 जून हो चुकी है, 3 जून को कुछ हमले हुए, 1 जून को हमले हुए और कुवैत का बिलखसूस एयरपोर्ट भी तबाह हुआ। तो अब सऊदी अरब की जानब से एक बड़ी स्टेटमेंट सामने आई है और पाकिस्तान के जो वज़ीर दाखिला हैं वो भी ईरान जा रहे हैं। वो ईरान क्या करने जा रहे हैं, किस आम तरीन शख्सियत से ईरान के अंदर उनकी मुलाकात होगी और फिर सऊदी अरब का कौन सा पैगाम लेकर ईरान जो है वहाँ पर जा रहा है, पाकिस्तान ईरान के अंदर जा रहा है, इस पर हम डिटेल के साथ बात करने जा रहे हैं। ईरान की जानब से अमेरिका को वाज़े तौर पर एक पैगाम जारी कर दिया गया है कि किस टाइम तक कोई मुज़ाकरात, कोई डील कामयाब नहीं हो सकती जब तक हमारे ये मुतालबात नहीं मान लिए जाते। और अमेरिका के जो ड्रोन्स हैं उनका ईरान ने किस तरह से कब्रिस्तान बनाया है, कितना तबाह हुआ है उनका ड्रोन टेक्नोलॉजी, इस पर भी हम बात करेंगे। ये रिपोर्ट भी इस वक्त सामने आ चुकी है। आप लोगों से गुजारिश है अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इज़हार भी ज़रूर फरमा लें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर के फौजी मुशीर हैं उनकी जानब से एक बयान सामने आया कि मुज़ाकरात की कामयाबी किस चीज़ के अंदर है। तेहरान अपना पैसा वापस चाहता है वरना कोई डील नहीं होगी। मुज़ाकरात तातुल का शिकार हैं, मुज़ाकरात के अंदर डेडलॉक है और ट्रंप को ये डेडलॉक तोड़ना होगा। अगर ट्रंप मुज़ाकरात को संजीदगी से लेते हैं तो 24 बिलियन डॉलर्स अमेरिका के लिए ज़्यादा नहीं है। ये 24 बिलियन डॉलर्स एतमाद का इम्तिहान है। ये एक इम्तिहान है जिससे अमेरिका को गुजरना होगा। ये हमारा पैसा है, अमेरिका का पैसा भी नहीं है। ईरान अपना पैसा वापस मांग रहा है। वो कहता है कि उस टाइम तक कोई डील नहीं हो सकती। हो सकता है ना सोशल मीडिया के ऊपर ये प्रोपेगेंडा भी शुरू हो जाए, देखें जी ईरान ने 24 बिलियन डॉलर्स लेकर डील कर ली और अपने जो सुप्रीम लीडर थे उनकी शहादत हुई, इतने लोग मिनाब स्कूल के अंदर शहीद हुए, मारे गए, तो उसके बदले में ईरान ने इतने 24 बिलियन डॉलर्स लिए और अमेरिका के आगे घुटने टेक दिए। ये चीज़ आपको देखने और सुनने को मिलेगी जब अमेरिका उनके पैसे उनके वापस कर देगा और अगर डील हो जाती है तो ये चीज़ें भी साथ आपको देखने को मिलेंगी। लिहाजा ये चीज़ आपके लिए भी जानना ज़रूरी है कि ये ईरान का अपना पैसा है जिसके ऊपर अमेरिका ने डाकाज़नी की हुई है। पहले वो जनूबी कोरिया के बैंकों के अंदर पड़ा रहा, फिर कतर के बैंक के अंदर फिर उसको ट्रांसफ़र किया गया। तो अब ये अपना उसका पैसा है जिसको मुंजमद किया गया है, ये उसके अपने असासे हैं। तो ईरान कहता है हमारे अपने ही जो पैसे हैं कम अज़ कम वो हमें वापस कर दिए जाएं तो एक एतमाद बहाल हो जाएगा, हमारा आपके ऊपर एतमाद हो जाएगा, आपका हमारे ऊपर, हमें पता होगा कि अमेरिका ने हमारे ऊपर कुछ एतमाद किया है तो फिर हम जो है वो कोई डील, किसी डील की तरफ हम जाएंगे, कोई मुज़ाकरात का एक सिलसिला जो है वो आगे जारी रहेगा। दूसरी तरफ मैं आप लोगों को बताता चलूं कि जो अमेरिका के ड्रोन्स हैं उनका आप कह रहे कब्रिस्तान ईरान ने बनाया है। उसकी जरा डिटेल आप सुने। एक रिपोर्ट सामने आई है, पहले भी काफ़ी मरतबा इस तरह की रिपोर्ट सामने आती रही हैं लेकिन ये ताज़ा रिपोर्ट है। अमेरिकी एयरफोर्स ने ईरान के खिलाफ ऑपरेशन में तकरीबन 30 जो MQ रैपर ड्रोन्स हैं वो खोए हैं। 30 इनके ड्रोन्स जो हैं वो तबाह हुए हैं। ये कोई मामूली बात नहीं है। यमन के हूतीस के साथ भी मुकाबला करते हुए इनके ड्रोन्स को नुकसान पहुंचा है। इससे पहले जो इनके पास तकरीबन तादाद थी 165 के करीब थी, अब तकरीबन 135 जो है वो रह गई है। मैं आप लोगों को बताता चलूं कि इनकी प्रोडक्शन इस वक्त MQ-9A जो रैपर इनका ड्रोन्स है इसकी प्रोडक्शन बंद हो चुकी है, इसलिए नए ड्रोन्स बनाना मुश्किल है और जासूसी वगैरह करने के लिए, निशाने टारगेट करने के लिए ये बेहद ज़रूरी है इनके पास होना। अमेरिकी जनरल एटॉमिक से कुछ अनयूज्ड MQ-9A खरीदने की कोशिश कर रहा है लेकिन सिर्फ 10 से कम दस्तियाब हैं वहाँ पर भी जहाँ से ये खरीदता है। ये ड्रोन्स इंटेलिजेंस और निगरानी और हमले के लिए इस्तेमाल होते हैं लेकिन ईरान जैसे मजबूत एयर डिफेंस वाले मुल्क के खिलाफ ज़्यादा ख़तरनाक साबित नहीं हुए। ये ईरान US तनाज़ा का हिस्सा है जहां अमेरिका को ड्रोन्स का बड़ा नुकसान हुआ है। कुल लागत जो है वो 700 मिलियन डॉलर से 1 बिलियन डॉलर तक बताई जा रही है जो सिर्फ और सिर्फ ड्रोन्स की मद में इसको नुकसान हुआ है। और जदीद तरीन ड्रोन्स थे अमेरिका के जो ईरान ने तबाह किए हैं। अब कह लें कि 30 ड्रोन्स तबाह हुए हैं, एक पूरा कब्रिस्तान ही है जो ईरान ने बनाया है। ये है अमेरिका की हार जो आपको और कहीं सुनने और देखने को नहीं मिलेगी।
ہمارے چینلز جو ہیں وہ اس چیز کو زیادہ سے زیادہ رپورٹ کرتے ہیں اور آپ لوگوں کے ساتھ چیزیں کو شیئر کرتے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان کے جو وزیر داخلہ ہے محسن نقوی صاحب، ثالثوں کی پاکستان ثالثی کی اس وقت بھرپور طریقے کے ساتھ کوشش جاری و ساری ہے، پاکستان کی ایک طرف جنگی ماحول بھی بنا ہوا ہے، تو پاکستان سے ایران کے لیے روانہ ہوں گے۔ آج یہ خبر سامنے آ رہی ہے۔ یاد رہے کہ حالیہ ہفتوں میں محسن نقوی کا تیسرا دورہ تہران ہے اور وہ اس سے قبل فیلڈ مارشل اسد منیر کے ساتھ بھی ایران کا سفر کر چکے ہیں۔ یہ تیسری مرتبہ یہ جا رہے ہیں، اور ابھی تو کرگستان کے اندر ایک دو دن قبل وہ کرگستان بشکیک کے اندر جب محسن نقوی صاحب موجود ہے تو وہاں پر بھی ان کے انٹیریئر منسٹر کے ساتھ جو ہے وہ تہران ایران کے انٹیریئر منسٹر کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت ہوئی اس چیز کو لے کر۔ لیکن جہاں پر بھی پاکستان جا رہا ہے تو ایران والے معاملے پر ہی بنیادی طور پر بات چیت ہو رہی ہے، کیونکہ معاملہ بڑا گمبھیر ہے، ایک عالمی جنگ بن چکی ہے اور اس جنگ نے پوری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لیا، پوری دنیا کے اندر اس جنگ کے اثرات جو ہیں وہ پھیلے ہیں، آپ بخوبی جانتے ہیں۔ اب یہ کیوں جا رہے ہیں؟ ایک تو یقینی طور پر اس کے اندر کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کوئی مبالغہ رائے نہیں ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو جنگی ماحول ہے اس کے درمیان پاکستان چونکہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے تو اس کو مزید ثالثی کی کوشش کو بڑھانے کے لیے اور مذاکرات کو بڑھانے کے لیے اب اطلاعات یہ ہیں کہ یہ اس مرتبہ جو ہے وہ فیلڈ مارشل کا ایک مخصوص پیغام ہے جو یہ جناب والا ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی سے ملاقات کریں گے اور ان کو بتائیں گے۔ یہ اس وقت اطلاعات ہیں کہ اس مرتبہ یہ مجتبیٰ خامنہئی صاحب سے ملاقات کریں گے، اس سے پہلے مجتبیٰ خامنہئی صاحب سے ان کی ملاقات کی اطلاعات سامنے نہیں آ سکیں۔ صدر کے ساتھ ہوئی ہیں، پارلیمنٹ کے اسپیکر کے ساتھ ہوئی ہیں، وزیر خارجہ کے ساتھ ہوئی ہیں، لیکن اس ٹائم پر ابھی جو خبر ہے کہ جو ہے وہ مجتبیٰ خامنہئی صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہو سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اطلاعات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ جو کویت اور بحرین کے اوپر اٹیک ہوئے، اس اٹیک کو جو ہے وہ سعودی عرب نے اس چیز کی مذمت کی ہے۔ سعودی عرب کے وزارت خارجہ نے سخت ترین الفاظ میں ایرانی یہ جارحیت اگریشنز کی مذمت کی ہے، ان حملوں کو بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کی چارٹر کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ انہیں ان ممالک کے بحرین اور کویت کے خاکے کی خلاف ورزی کہا گیا ہے۔ سعودی عرب نے ان حملوں کو علاقائی سلامتی اور استحکام کے لیے خطرہ قرار دیا ہے، بحرین اور کویت کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا اور دونوں ممالک کو ان کی خود مختاری، سلامتی اور استحکام کے تحفظ کے لیے اٹھائے جانے والے تمام اقدامات کی حمایت کا اعلان بھی کیا ہے۔ یہ بیان 6 جون 2026 کو جاری کیا گیا ہے سعودی عرب کی جانب سے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت ایک دعویٰ یہ بھی کیا جا رہا ہے، ایک بڑی خبر یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ سعودی عرب کا ایک مخصوص پیغام جو ہے وہ لے کر بھی محسن نقوی صاحب ایران یہ جو روانہ ہوئے ہیں، سعودی عرب کا ایک پیغام جو ہے وہ بھی ایران تک پہنچایا جائے گا، اور پیغام ان کا جو ہوگا وہ اس چیز کو لے کر ہوگا۔ یہ جو ابھی حملے ہوئے ہیں کویت کے اوپر اور بحرین کا، اور کویت کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو تباہ ہوا ہے اور بحرین کے اندر جو اٹیک ہوئے ہیں، اس چیز کو لے کر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بات ہوگی، اور سعودی عرب کا کوئی مخصوص پیغام ہے جو یہ ایران تک پہنچائیں گے۔ یقینی طور پر یہ چیز ہو سکتی ہے کہ سعودی عرب بھی یہ چاہتا ہے کہ بات چیت ہونی چاہیے اور مذاکرات ہونے چاہیے اور یہ جنگ بند ہونی چاہیے۔ سعودی عرب بھی یہی چاہتا ہے اور پاکستان بھی یہی چاہتا ہے۔ دیکھیں یو اے کے اوپر اٹیک ہوئے ہیں، سعودی عرب نے کوئی اس چیز کی مطلب نہیں کیا، اس نے کہا ٹھیک ہے ہوں یا نہ ہوں، میں اس سے تعلق نہیں ہے، لیکن جو اب کویت کے ساتھ اس کا ایک اچھا تعلقات ہیں، ایران کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، تو یہ ایک بیانات کا سلسلہ، یہ اتنی بڑی کوئی بات نہیں ہے، یہ جاری کرنے پڑتے ہیں۔ جو ممالک ہوتے ہیں ان کے ساتھ یہ ایک اظہار یکجہتی ہوتا ہے، کوئی یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اپنی فوج بھیج دینی ہے اور اس مدد کرنی، بس یہ ہوتا ہے کہ الفاظ کی حد تک ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ دوسری طرف ایران کے ساتھ بھی انڈو رابطے ایران سعودی عرب کے مسلسل جاری ہیں، اور ان کی آپس میں بھی کوئی بڑا معاہدہ یا یہ چیز ہو سکتی ہے۔ سعودی عرب تہران کو ایک اہم پیغام بھیج رہا ہے، یہ پیغام پاکستان کے اندرونی وزیر محسن نقوی کے ذریعے پہنچایا جائے گا۔ دیگر سفارتی چینلز کے علاوہ اس سے پاکستان کا ریاض اور تہران کے درمیان پل والا کردار اجاگر ہوتا ہے، خاص طور پر موجودہ علاقائی تناؤ کے بحرین اور کویت پہ حملوں کے وقت۔ میں سمجھتا ہوں سعودی عرب کو اب یہاں پر ایکشن لینا چاہیے، پاکستان کی فورسز وہاں پر موجود ہیں، ان کو انشاءاللہ کسی قسم کا مسئلہ نہیں بنے گا۔ امریکہ کی فورسز کو کک آؤٹ کر دیں تو میرے خیال میں یہ اس ٹائم پر سب سے بیسٹ ٹائم ہے، اور ساتھ کویت بحرین سب کو اپنے اعتماد میں لیں کہ آپ امریکی فوج کا یہاں سے خاتمہ کریں، پاکستان کی فورسز کو بھیجیں، اس کے ساتھ ساتھ ایران کی فورسز کو وہاں پر ایران کے پاس بڑی تعداد میں موجود ہیں، اپنی فورسز کو جو ہے وہ وہاں پر ایکٹیو کریں، وہاں پر بھرتیاں کریں، تو یہ ایک اچھا اس خطے کے لیے رہے گا اس جنگی صورتحال کے اندر، کیونکہ مستقبل کے اندر بھی امریکہ کوئی کسی دوسرے ملک کے اوپر حملہ کر سکتا ہے، اتنی بڑی بات نہیں ہے، سعودی عرب کے اوپر حملہ کر سکتا ہے، کسی بھی ملک کے اوپر حملہ کر سکتا ہے، کچھ کہا نہیں جا سکتا نا، یہ کسی بھی مسلم ملک کو اجاڑ سکتے ہیں، تباہ کر سکتے ہیں، ان کی ہمیشہ یہ پلاننگ رہی ہے، کوشش رہی ہے۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہیں گے مجھے ضرور بتائیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ